گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارت نے اپنا زیر تسلط جموں کشمیر ماں اپنا غیر قانونی اقدامات پر پردو کرن واسطے جی 20 اجلاس کا انعقاد کی کوشش کی تھی، لیکن اس نے سفارتی سطح پر اس وقت منہ کی کھانی پی گئی جب چین، ترکی، سعودی عرب اور انڈونیشیا نے اس اجلاس میں شرکت کرن تو صاف انکار کر دیتو۔ ان ملکوں کی طرفوں جی 20 اجلاس کو بائیکاٹ کرنا نہ صرف کشمیری حریت پسند لوکاں کے نال اظہاری یکجہتی ہے بلکہ کشمیر میں بھارت کی طرفوں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کی مخالفت بھی ہے۔ جواں بڑا ملکوں کی طرفوں جی 20 بیٹھک میں شرکت تو انکار، بھارت کی طرفوں مقبوضہ خطہ میں اپنا غیر قانونی، غیر اخلاقی اور غیر آئینی قبضہ نہ معمول پر آن کی ساری کوششوں پر پانی پھر گیا ہے۔ برطانوی اخبار دی گارڈین کے مطابق چین اور دوجہ ملکوں کی طرفوں جی 20 بیٹھک میں شرکت تو انکار نے اس بیٹھک نہ متنازعہ کر دیتو ہے۔ سری نگر میں جی 20 بیٹھک کی میزبانی کا مودی منصوبہ کو مقصد کشمیر کی صورتحال کا وارہ ماں عالمی برادری نہ گمراہ کرنا ہے۔ مخالف قوت حریت کانفرنس کی ساری قیادت نہ جیل میں بند کر کے، لوکاں نہ کرفیو لا کے گھروں میں بند کر کے، سب اچھا کی رپورٹ مودی کے گڑ پی گئی ہے۔ اہل دانش کو کہنا ہے کہ سچ نہ کسی بھی صورت میں جھوٹ کا پردہ ماں نہیں چھپائے جا سکتو، سچ بلاخر نکھر کے سامنے آ جائے۔ بھارت نے جڑا 96,000 تو زیادہ لوگ شہید، عصمتوں کی پامالی، دوران حراست قتل اور املاک کی تباہی کی ہے، اس پر ان بیٹھکوں کے ذریعے پردو نکالے جا سکتو۔ قبرستان کی خاموشی کر کے بھارت وقتی طور پر چند لوکاں نہ دھوکھو دے سکے، لیکن زیادہ لوکاں نہ زیادہ چرن تک بے وقوف نہیں بنا سکتو۔ بھارتی مکار حکومت نہ ایک دن اپنا سیاہ کارنامہ کو حساب ضرور چکانو پے گو۔